बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप सब आज ज़ियारत करेंगे रोज़ा मौला अब्बास के रोज़े से मकाम बीबी शेर फ़िज़्ज़ा तक। तमाम मोमिनीन मेरे साथ रहिएगा। खूबसूरत मंज़र हैं ज़मीन करबला। 4 अक्टूबर की सुबह का टाइम है, ये फजर के बाद की सारे मनाजिर। मैं इस टाइम मौला अब्बास के रोज़े के बिल्कुल पास खड़ा हूँ। जिस दरवाज़े पर खड़ा हूँ ये है बाब क़िबला। इस पर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या अबल फ़ज़ल अब्बास। मेरे ये राइट साइड पर ये रास्ता मकाम कफ़े अब्बास की जानिब जाता है और ये दूसरी तरफ लेफ़्ट साइड पर ये सारा बैनुल हरमैन और मौला हुसैन की जानिब रास्ता जाता है और मुझे इसी रास्ते से करीब में ही मकाम शेर बीबी फ़िज़्ज़ा तक जाना है। मेरे साथ मिलकर ज़ियारत कीजिएगा। आज की सुबह के आगाज़ करते हुए अपना नाम लेकर मौला इमाम हुसैन की बारगाह में, मौला अब्बास की बारगाह में, मौला इमाम ज़माना की बारगाह में सलाम पेश कीजिएगा और दुआ करते रहिएगा अपने लिए। आपकी जो भी हाजात हैं, ख्वाहिशात हैं, मौला अब्बास से शहज़ादी सकीना का सदका मांगते हुए, मौला हुसैन से शहज़ादा अली अकबर का सदका मांगते हुए दुआ करते रहिएगा। इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि मेरा मौला आज का आपका सलाम सबका और आप तमाम मोमिनीन की जो भी नेक दिली हाजात, ख्वाहिशात और दुआएँ हैं, मेरा मौला अब्बास शहज़ादी सकीना का सदका अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। तो ये है रोज़ा मौला अब्बास बाब क़िबला। आपने इस दरवाज़े को याद रखना है। यहाँ से मकाम शेर बीबी फ़िज़्ज़ा तक कैसे आपने जाना है मैं आपको वो दिखाता हूँ कि ये दरवाज़ा आपने याद रखना है। मकाम कफ़े अब्बास ये सामने है, सामने गली में, और उसके सामने ये मकाम बाब क़िबला है। दरवाज़े का नाम है बाब क़िबला। इस पर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या अबल फ़ज़ल अब्बास। लेफ़्ट साइड पर ये सामने आपने बैनुल हरमैन में नहीं जाना है, उसके बाहर वाली साइड पर ही रोड पर रहना है और सामने पहली जो गली आएगी उसमें हमने दाखिल होना है। बैनुल हरमैन के ये जो 2 दरवाज़े हैं, आपने तीसरे दरवाजे के सामने से जाना है। ये दरवाज़ा ओपन है, फिर उससे अगला ये दूसरा दरवाज़ा ओपन है, फिर तीसरा जो दरवाज़ा है वो क्लोज़ है और उसके सामने वो गली है जिसमें हमने दाखिल होना है। ये पोल नंबर लिखे होते हैं इन पे 15 और इससे अगला जो पोल नंबर है उस गली से हमने एंटर होना है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये सारा बाहर वाली साइड है बैनुल हरमैन की और बैनुल हरमैन बहुत खूबसूरत लग रहा है। इमाम हसन अस्करी की आमद के सिलसिले में बहुत खूबसूरत सजाई गई करबला। मेरी दुआ है कि जो भी मोमिनीन इस दुनिया में जहाँ कहीं भी बसते हैं, मेरा मौला करबला का हर एक रंग देख सकते हैं अपनी आँखों से। मेरा मौला सबको बआसानी ये सारे के सारे रंग करबला के दिखा सके। हल्की हल्की रोशनी होना शुरू हो चुकी है और फजर के बाद के ये मंज़र हैं। तमाम मोमिनीन के लिए बहुत सारी दुआएं हैं कि जो भी मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, मेरा मौला सबके लिए आसानियाँ फरमाए। बिल्कुल अब सामने ये देखें तो रोज़ा मौला इमाम हुसैन है। करीम करबला की बारगाह में सलाम पेश कीजिएगा। दुआ है मेरी कि आप तमाम मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जिन तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही, मेरा मौला आप सबके लिए रास्ते आसान करे, आसानियाँ करे और आप सब मोमिनीन के रोज़गार में रिस्क में बरकत अता फरमाए और आप तमाम मोमिनीन बआसानी अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों समेत इस ज़मीन करबला की ज़ियारत पर आ सके। तो ये अब मैंने आपको जैसे बताया था कि ये सामने बाब क़िबला मौला अब्बास का दरवाज़ा है। पोल नंबर 15 है ये सामने, ये वाला पोल नंबर 16 है। ये सामने ये गली है छोटी, हमने यहाँ से इंटर होना है और मकाम शेर बीबी फ़िज़्ज़ा तक जाना है। इतना ज़्यादा कोई सफ़र नहीं है, मतलब कि इस ज़ियारत पर आने के लिए आप बआसानी कर सकते हैं कि बाब क़िबला पर आएंगे और बिल्कुल सामने ये बाहर जनरेटर भी रखा गया है इस गली में, आप इसकी भी निशानी रख सकते हैं और यहाँ से बिल्कुल सामने चलते हुए आप बआसानी इस ज़ियारत पर जा सकते हैं। ये मैं आपको लेके चलता हूँ। तो इस गली में दाखिल होते ही जैसे ही हम थोड़ा सा आगे आएंगे तो ये छोटी सी गली है। हम यहाँ से चलते हुए बिल्कुल सामने आपको फिर ये मकाम जो है दिखाई दे देगा और उस मकाम की ज़ियारत बहुत सारे मोमिनीन कर चुके हैं। इंशाअल्लाह मेरी दुआ है फिर दोबारा से आप सबको नसीब हो और हर एक मकाम पर आप ज़ियारत देख सकें, कर सकें, हर एक एतराफ़ की ज़ियारत पर फुर्सत दे सकें। मेरी दुआएं हैं आप सबके लिए। ये है मकाम शेर बीबी फ़िज़्ज़ा। तो ये मकाम आपने ज़ियारत, आज की आपकी ज़ियारत है मकाम शेर बीबी फ़िज़्ज़ा। ये वो मकाम है जब मेरे मौला इमाम हुसैन के लाशे को पामाल किया जा रहा था तो वो शेर जिसका नाम हारिस था, बीबी फ़िज़्ज़ा ने उस शेर को बुलाया था कि जो मौला अली ने आपसे वादा लिया था वो वादा कर अपना
پورا کرو اور مولا کے لاشے کو پامال ہونے سے بچاؤ۔ تو یہ جو ہے اس مقام سے بی بی شیر فضا کا وہ تھا، اور پھر یہ مقام جو ہے اس نام سے منسوب ہے۔ اور آپ سب دیکھنے والے مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں کہ ہر ایک زیارت کرنا آپ سب کو کربلا میں نصیب ہو، ہر ایک مقام پر اٹھنا بیٹھنا اور پرسہ دینا آپ سب کو نصیب ہو، اور میرا مولا آپ سب کو کوئی غم نہ ہونے دے سوائے اپنے غم کے۔ ڈیلی ایک نہ ایک کوئی زیارت ہوتی ہے، آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں، جتنی بھی زیارات شیئر کرتا ہوں میرا مولا یہ ساری زیارات آپ سب کو خود سے کرنا نصیب کرے، اپنے والدین بہن بھائی بچوں سمیت آپ تمام مومنین اس زمین کربلا پر ہوں، اور یہ سارے منظر آپ تمام مومنین خود دیکھیں، ہر ایک مقام پر سجدہ کر سکیں، پرسہ دے سکیں، اور مولا سے اپنے دل کی باتیں کر سکیں انشاءاللہ۔ میں اس ٹائم موجود ہوں بین الحرمین میں، زمین کربلا بین الحرمین کی زمین سے آپ تمام مومنین کو یہ سارے خوبصورت منظر دکھا رہا ہوں، اور اس ٹائم بھی بہت زیادہ تعداد میں مومنین اس زمین کربلا پر موجود ہیں، جو کہ اس زمین کربلا پر ابھی بھی جشن بھی منا رہے ہیں اور اپنی عبادت میں بھی مصروف ہیں۔ اس ٹائم بہت زیادہ رش ہے زمین کربلا میں، اور دعا ہے آپ سب کے لیے کہ آپ تمام مومنین بھی جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، میرا مولا آپ سب کو بھی آپ کی زندگی میں یہ جو شب ہے شب جمعہ کی اپنے در پر گزارنا نصیب کرے۔ تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں کہ جو بھی مومنین جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، جن تک بھی میری آواز پہنچ رہی ہے، جلد انشاءاللہ یہ سارے خوبصورت مناظر آپ تمام مومنین اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ خوبصورت منظر ہے، رونق ہے، جشن کا ایک سما آپ سب کو دکھائی دے رہا ہوگا۔ یہ جس طرح سے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اس ٹائم اس زمین کربلا بین الحرمین پر چلتے ہوئے، میرا مولا آپ سب کو بھی جلد یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، اس زمین کربلا بین الحرمین اور ایک تمام اعتراف کی زیارت کر سکے۔ خوبصورت ایک خوبصورت منظر ہے، بہت زیادہ۔ سامنے کریم کربلا امام حسین اسلام کا روضہ مبارک ہے، اور میرے دوسری جانب یہ باب الحوائج، بہت خوبصورت دروازوں کو سجایا گیا ہے، بہت خوبصورت پھول لگائے گئے ہیں جگہوں جگہوں پر، اور پوری رات یہاں پر بہت زیادہ تعداد میں مومنین موجود رہیں، اور انشاءاللہ آپ سب کے لیے بھی دعائیں ہیں کہ مولا آپ سب کو بھی یہ سعادت نصیب کرے گی۔ دعائیں کرتے رہیے گا اپنے ان تمام مومنین دوست احباب کے لیے جو آپ سے اکثر اپنی دعاؤں کا کہتے ہیں، سب کے حق میں دعا کرتے رہیے گا، کریم کربلا کے روزے کی جانب دیکھتے ہوئے، مولا عباس کے روزے کی جانب دیکھتے ہوئے، جو بھی حاجت ہو مولا کریم کربلا سے، اور تمام مومنین کریم کربلا سے شہزادہ علی اکبر کا صدقہ مانگ کر دعا کیجیے، اور مولا عباس سے شہزادی سکینہ کا صدقہ مانگتے ہوئے۔ بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے کہ آج آپ تمام مومنین جو بھی خواہش کریں مولا سے، مولا اپنی بارگاہ میں جلد پورا فرمائے، الہی آمین۔ ایک بار پھر آپ سب کو آمد مولا حسن عسکری بہت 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 مبارک ہو، سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، اور اس زمین پر ایک جشن کا سما اب تک چل رہا ہے، اور بہت خوبصورت یہ سما ہے۔ میرا مولا یہ سما آپ سب کو آپ کی زندگی میں بار بار دیکھنا نصیب کرے، کربلا کا ہر ایک رنگ آپ سب کو بار بار دیکھنا نصیب کر۔ جشن کے جو سما ہوتا ہے وہ ایک الگ ہی منظر ہوتا ہے، اور سوگ کا ایک سما جو ہوتا ہے اس کا الگ ہی ایک منظر ہوتا ہے۔ کربلا میں اکثر زیادہ تر سوگ ہی رہتا ہے، اور جشن جو ہوتے ہیں وہ بہت کم ہی یہاں پر ہوتے ہیں، لیکن جو ہوتے ہیں وہ بہت خوبصورت منظر پیش کرتے ہیں۔ خوبصورت لائٹنگز ہیں، خوبصورت بینرز ہیں، خوبصورت سما ہے زمین کربلا پر۔ دعا ہے آپ سب کے لیے، میرا مولا آپ سب کو جو بھی مومنین دیکھ رہے ہیں، جتنے بھی مومنین دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، سب کی نیابت میں، اس دنیا میں بسنے والے تمام مومنین کی نیابت میں، کہ جو بھی مومنین پریشان ہیں ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے میرا مولا، جو مشکلات ہیں وہ مشکلات دور فرمائے میرا مولا، جتنے بھی مومنین اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں ان سب کے نصیب اچھے فرمائے، جو بھی مومنین اپنے لیے اولاد کی دعائیں کر رہے ہیں میرا مولا ان سب کو اولاد نصیب کرے، جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا ہو، جتنے بھی مومنین بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو، جو بھی مومنین قرض دار ہیں مقروض ہیں میرا مولا ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائے، ان کا غیب سے قرض ادا فرمائے، جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی
بیمار حال ہیں، جو کسی بھی موذی بیماری کا شکار ہے، مولا بیمار کربلا کا صدقہ صحت یابی عطا فرمائے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے تمام محرومین کو اصال ثواب کر دیجئے۔ میری دعا ہے کہ جتنے بھی ہمارے محرومین ہیں، میرا مولا سب کے درجات بلند عطا فرمائے۔ میرا مولا آپ سب کو زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کی زیارت بار بار کرنا نصیب کرے، اور چونکہ اب یہ آگے ایام عزا بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سب کی خواہش ہوتی ہے کہ یہ مقدس مقامات پر کیے جائیں۔ انشاءاللہ میری دعا ہے میرا مولا آپ سب کو جو ہے یہ سارے ایام جو ہے مقدس مقامات کی ہی زیارت پر کرنا نصیب کرے۔ میری دعا ہے آج کے دن کہ آج اس دن کا صدقہ ہماری تمام دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول ہو کہ ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور ہو۔ الہی آمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔